प्रेज़ गॉड। खुदावंद आप सबको बरकत दे, खुदावंद आप सबके साथ हो, खुदावंद आप सबको लंबी हयाती दे। अजीज़ों, हमने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है कि हम अपोस्टल क्रीड या रसूलों के अकीदा के एक एक हर्फ को, एक एक जुमले को, एक एक अकीदे को बगौर सीख रहे हैं। हमने अब यीशु मसीह नासरी को सीखना शुरू किया है, जिसमें हमने ये जाना कि यीशु मसीह नासरी खुदावंद का इकलौता बेटा और फिर रूह कुदस की कुदरत से कुंवारी मरियम से पैदा हुआ। और फिर हमने सीखा कि वो ही मसीहा है, जबकि हम बोलते हैं कि मैं ईमान रखता हूँ खुदाए कादिर मुतलक बाप पर और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह नासरी पर। तो हमने लास्ट टाइम सीखा कि यीशु मसीह कैसे है। फिर हमने देखा कि यीशु किस तरह उसने हमारे गुनाहों की खातिर दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया, दफन हुआ, फिर आलमे अरवा में उतरा, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। और फिर हमने सीखा कि वो आसमान पर चढ़ गया और खुदा के दाहिने तरफ बैठा है। आज जो विषय, जो बात हमने यीशु मसीह नासरी के बारे में सीखनी है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे भाइयों। और जब हम दूसरे मज़ाहिब और दूसरे अकीदा रखने वाले लोगों से मिलते हैं तो हमारे पास खुदावंद यीशु मसीह नासरी के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। सिर्फ इंफॉर्मेशन नहीं होनी चाहिए, बल्कि हमारा कंप्लीट ईमान उस बात पर होना चाहिए जो हमारे पास हमारे दिमाग में हिकमत के तौर पर खुदावंद की पाक रूह के ज़रिए आती है। तो आज हमने देखना है कि यीशु मसीह खुदावंद कैसे है। प्रेज़ गॉड। इससे पेशतर कि हम खुदावंद के कलाम को देखें, खुदावंद यीशु मसीह नासरी ने एक बात बड़ी वजाहत के साथ, क्लैरिटी के साथ फरीसियों से कही। जब फरीसी उसके पास आते हैं तो यूहन्ना 8:32 में कहता है, और तुम सच्चाई से वाकिफ होगे और सच्चाई तुमको आजाद करेगी। यू विल नो द ट्रूथ एंड ट्रूथ विल मेक यू फ्री। तो वहां पर फकीह फरीसी कहते हैं कि हम तो अब इब्राहिम की औलाद हैं, हम कभी किसी के गुलाम नहीं हुए। तो यीशु मसीह जो जवाब देते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और इसका जवाब हमें पौलुस रसूल के जरिए इफिसियों के नाम खत में मिलता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि सुननी है। और यीशु मसीह ने जो आज़ादी की बात की सिर्फ फरीसियों के साथ नहीं की, बल्कि वो आज हर उस शख्स से बात करता है जो यीशु मसीह नासरी पर ईमान नहीं रखते, कामिल ईमान नहीं रखते, या उनका ईमान आधा अधूरा है। सो इस बात को गौर से देखना है। इफिसियों 2 बाब और उसकी पहली 5 आयात है, मैं आपके सामने पढ़ूंगा। बड़ी गौर से सीखना है, बड़े गौर से देखना है, और फिर हम जानेंगे कि आज़ादी हासिल करने के लिए वो सच्चाई क्या है, वो सच्चाई कौन है। खुदावंद का कलाम फरमाता है, और उसने तुम्हें भी आज़ाद किया, या उसके ने का मतलब है यीशु मसीह नासरी ने। तो यीशु मसीह नासरी ने तुम्हें भी आज़ाद किया जब अपने कसूरों और गुनाहों के सबब से मुर्दा थे। तो जब कोई शख्स इस दुनिया में पैदा होता है तो वो गुनाहों और कसूरों के बोझ तले मुर्दा होता है, उसकी गुलामी में होता है। आगे लिखा है, जिनमें तुम पेशतर दुनिया की रविशों पर चलते थे। यानी जब हम यीशु मसीह पर ईमान नहीं लाए होते, जब हमने उसे पहना नहीं होता, जब हम नामी मसीही होते हैं, या हमारा ईमान यीशु पर कामिल नहीं होता, आधा अधूरा होता है, तो हम दुनिया की रविश पे चलते हैं, खौफ में रहते हैं, और हवा के आलमदारी के हाकिम यानी उस रूह की पैरवी करते थे जो अब नाफरमानी के फर्जंदों में तासीर करती है। यानी शैतान के बारे में बात हो रही है कि हम शैतान के फर्जंद थे, शैतान के पैरोकार थे, शैतान के पीछे चलते थे। इनमें हम सब के सब पहले अपने जिस्म की ख्वाहिशों में जिंदगी गुजारते और जिस्म और अक्ल के इरादे पूरे करते थे, और दूसरे की मानिंद तबई तौर पर गज़ब के फर्जंद थे। यहाँ पर क्या कहा गया है कि हम जिस्म की ख्वाहिशों पर चलते थे, जिंदगी गुजारते थे। यानी हमारी जिंदगी गुजारने का एक ही मकसद था कि हम अपनी जिस्म की ख्वाहिशों को पूरा करें, ख्वाह वो खाना हो, ख्वाह वो जिस्मानी भूख हो, ख्वाह वो किसी भी किस्म की हिरस हो, लालच हो, उसको पूरा करने के लिए जिंदगी गुजारते थे। और फिर आगे क्या लिखा है कि हम तबई तौर पर यानी जिस्मानी तौर पर और रूहानी तौर पर गज़ब के फर्जंद थे। जब
फरीसी और सिपाही यूहन्ना इज़दबागी के पास बपतिस्मा लेने आते हैं, तो वो उनसे कहता है कि ऐ सांप के बच्चों, तुम्हें किसने जता दिया कि आने वाले गजब से भागो। और दानियल 12 बाब के अंदर मरकूम है उसके पहली 3 आयत में कि खुदावंद का दिन, वो गजब का दिन ऐसा होगा कि आज से लेके अब तक कभी इंसान ने ना देखा होगा। तो यहाँ पर गजब की जब बात होती है तो जब हम यीशु मसीह नासरी को सही तौर पे नहीं अपनाते, अपनी ज़िंदगी उसकी बताई हुई बातों पर नहीं चलाते, तो हम गजब के फर्जंद होते हैं, हम उस गजब के मातहत होते हैं, हम मौत और खुदा के गजब में जिंदगी गुजार रहे होते हैं और हम शैतान के बंदी, शैतान के गुलाम होते हैं, आजाद नहीं होते। आगे देखिए क्या लिखा है, मगर खुदा ने अपनी रहम की दौलत से, उस बड़ी मोहब्बत के सबब से जो उसने हमसे की, तुमको फजल ही से निजात मिली। जब कसूरों के सबब से मुर्दा ही थे तो हमको मसीह के साथ जिंदा किया। तो जब यीशु मसीह फरमाते हैं कि तुम सच्चाई से वाकिफ होगे तो सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी, तो वो आज़ादी उस मौत से, गुनाह की मजदूरी, जो रोमियो 6 बाब 23वीं आयत में लिखा है कि गुनाह की मजदूरी मौत है, उस मौत की गुलामी से तब आज़ाद होगे जब तुम सच्चाई से वाकिफ होगे। तो गौर से सुने, यीशु मसीह ने कहा कि तुम सच्चाई से वाकिफ होगे। और सच्चाई कौन है? यीशु मसीह ने यूहन्ना उसके 14 बाब की 6 आयत में फरमाया, यीशु ने उससे कहा, राह और हक और जिंदगी मैं हूं और कोई मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं आता। तो यहां पर यीशु कहते हैं कि राह, रास्ता, हक यानी सच्चाई। अगर कोई कहता है ना कि यीशु सच्चा है, तो मैं कहूंगा नहीं, यीशु सच्चा नहीं है, यीशु खुद सच्चाई है। राह और हक यानी सच्चाई, ये वो सच्चाई है जब हम यीशु मसीह नासरी से वाकिफ होते हैं तभी हम आज़ाद होते हैं मेरे भाई। और ये वाकिफ होना का मतलब ये है कि जब हम पुराने एहदनामे में देखते हैं तो जब कोई मर्द अपनी औरत से वाकिफ होता है तब वो औरत हामला होती है, उसकी जनरेशन और औलाद पैदा होती है। तो इसी तरह जब हम, और फिर बाइबल में पैदाइश उसके 2 बाब और 24वें आयत में लिखा है कि मर्द और औरत एक तन होंगे, एक होंगे, अखद का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। तो जब हम सच्चाई के साथ अखद होते हैं, जब हम यीशु के अंदर पेवस्त हो जाते हैं, यीशु हम में पेवस्त हो जाता है, जब हम अखद हो जाते हैं, कम्यून हो जाते हैं, एक हो जाते हैं, तो हम आज़ाद होते हैं मेरे भाइयों। सो हमने इस पूरी सिनेरियो में जितनी भी हमने एपिसोड्स की हैं, उसके अंदर एक ही बात है, एक ही सच्चाई है, एक ही मकसद है कि हम खुदावंद यीशु मसीह को पूरी तौर पर जान सकें, उससे वाकिफ़ हो सकें। कि जब हम सच्चाई से वाकिफ़ होंगे, जब यीशु को जानेंगे, यीशु से वाकिफ़ होंगे, जब यीशु के साथ अखद हो जाएंगे, तभी हम आज़ाद होंगे। तो जो विषय हमने पहले देखे वो भी, और आज जो देख रहे हैं वो भी बहुत इम्पोर्टेंट है। यीशु मसीह खुदावंद है। खुदावंद लफ्ज़ जो है कलाम मुकद्दस में पुराने अहदनामे के अंदर बहुत जगहों पे इस्तेमाल हुआ है, और पुराने अहदनामे में जहाँ जहाँ लफ्ज़ खुदावंद इस्तेमाल हुआ है वहाँ वहाँ हिब्रू लफ्ज़ यहवे या आदोनाई, क्योंकि यहोवा लफ्ज़ कभी भी बनी इसराइली बोलते नहीं थे, यानी युड हे वाव हे, यहोवा लफ्ज़ वो अपनी ज़ुबान से कभी नहीं लेते थे, बल्कि उसके मुतबादिल वो लफ्ज़ आदोनाई इस्तेमाल करते थे। और आदोनाई का मतलब है मेरा खुदावंद। जिस तरह अगर हम ज़बूर 23 में देखें तो वहाँ लिखा है आदोनाई राह लो कसेर, यानी यहोवा रा लो कसेर सही लफ्ज़ है, लेकिन वो आदोनाई कहते हैं मेरा खुदावंद, यानी खुदावंद मेरा चौपान है, मुझे कमी ना होगी। आदोनाई रा लो कसेर, यहोवा रा लो कसेर। तो यहाँ पर वो लफ्ज़ जो इस्तेमाल होता है वो आदोनाई या लॉर्ड है। जहाँ पर भी खुदावंद लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, खाली खुदावंद लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, खुदावंद खुदा की बात नहीं करता, खुदावंद इस्तेमाल हुआ है, आदोनाई इस्तेमाल हुआ है, यहोवा इस्तेमाल हुआ है, वहाँ पर लफ्ज़ वो लफ्ज़ यीशु के लिए इस्तेमाल हुआ है।
جیسے میں آپ کو مثال دیتا ہوں خداوند کے کلام میں سے، اگر ہم زبور 110 اس کی پہلی آیت میں جاتے ہیں، غور سے، جن کے پاس خداوند کا کلام ہے، میری کسی بات کے ساتھ تضاد کرنے سے پہلے، اس کا اختلاف کرنے سے پہلے کلام خدا کھول لیں۔ زبور 110 اس کی پہلی آیت میں مرقوم ہے، خدا نے میرے خداوند سے کہا۔ اس کی جو ایکچول ہیبرو ہے وہ یہ ہے، الوہیم امر یہوہ، الوہیم امر ادونائی، یہاں پر کہ خدا نے میرے خداوند سے کہا کہ تو میرے دائنے ہاتھ بیٹھ جب تک میں تیرے دشمنوں کو تیرے پاؤں کی چوکی نہ کر دوں۔ یہاں خداوند، خدائے ذوالجلال الوہیم، ہمارے خداوند یسوع مسیح ناصری سے فرماتے ہیں، کیونکہ آگے چل کے ہم دیکھیں گے کہ اور کوئی خداوند ہے ہی نہیں، ایک ہی خداوند ہے، اور وہ خداوند ہمارے یسوع مسیح ناصری ہیں۔ تو یہاں پر لفظ یہوہ یا آدونائی یا لارڈ یا پھر اردو میں خداوند استعمال ہوا ہے۔ خدا نے میرے خداوند سے کہا، الوہیم امر یہوہ، پریز گاڈ۔ سو زبور 110 اور اس کی پہلی آیت یسوع مسیح کو خداوند ثابت کرنے کے لیے ہی کافی ہے، لیکن ہم اس کو پھر بھی بہت وستار کے ساتھ ضرور جانیں گے اور ضرور دیکھیں گے۔ اس کے علاوہ اور بہت ساری جگہوں پہ میں آپ کے سامنے وہ بتا دیتا ہوں، آپ نوٹ کر لیں، اور پھر جب وقت ہو تو ان کو آپ پڑھ کے دیکھیے گا کہ اور جہاں جہاں جو لفظ خداوند لکھا ہے ان آیات میں، وہاں یسوع مسیح لکھیں گے تو آپ کو کلام سمجھنے، کلام پڑھنے میں بہت مدد ملے گی، اور آپ یسوع کو جان سکیں گے، اور زیادہ جان سکیں گے۔ جیسے زبور 23 اس کی پہلی آیت ہے، زبور 103 اس کی پہلی آیت، زبور 86 میں بہت جگہوں پر، زبور 145 کی پہلی آیات کے اندر، زبور 118، زبور 91، زبور 150، پہلا تواریخ 16:8، زبور 105 پہلی آیت، زبور 79 6 آیت، یرمیہ 10 باب 25 آیت، صفنیہ 3 باب 9 آیت، نوح 3 باب 55 اور 56 آیت، اور بہت ساری آیات ہیں، لیکن ان آیات کو ضرور دیکھیں، تب آپ کو یسوع مسیح کو جاننے اور سمجھنے میں اور مدد ملے گی۔ پریز گاڈ۔ دیکھیں اعمال 2 باب 36 آیت میں بڑی پیاری بات لکھی، پطرس جب روح القدس سے بھر گیا، پطرس جب خداوند کی روح سے بھر گیا تو وہ بنی اسرائیل سے اور وہ لوگ جو وہاں موجود تھے ان سے کیا فرماتا ہے، کہتا ہے پس اسرائیل کا سارا گھرانہ یقین جان لے، اور یہاں میں صرف اسرائیل کا نام نہیں لوں گا، میں کہوں گا پس تمام نان بلیور، بے ایمان، غیر ایمان لوگ یہ جان لے کہ خدا نے، خداوند خدائے ذوالجلال الوہیم نے اسی یسوع کو جسے تم نے مصلوب کیا، خداوند بھی کیا اور مسیح بھی کیا۔ ہم نے پچھلی ایپیسوڈز میں دیکھا کہ وہ مسیح ہے، اور اب آپ جان لیں کہ یسوع مسیح ہی خداوند ہے، وہی خداوند جس کے بارے میں داؤد پکار کر کہتا ہے خداوند میرا چوپان ہے، جس کے لیے داؤد نبی کہتا ہے کہ خدا نے میرے خداوند سے کہا۔ تو یہاں خدا نے اسی مسیح کو خداوند بھی کیا اور مسیح بھی کیا۔ پہلا کرنتیوں اس کا 8 باب اور 6 آیت میں مرقوم ہے، بڑی پیاری آیت ہے، غور سے سنیے گا۔ پولس رسول فرماتے ہیں، لیکن ہمارے نزدیک تو ایک ہی خداوند ہے، یعنی باپ، جس کی طرف سے سب چیزیں ہیں اور ہم بھی اسی کے لیے ہیں، اور ایک ہی خداوند یعنی یسوع مسیح جس کے وسیلہ سے سب چیزیں موجود ہوئیں اور ہم بھی اسی کے وسیلہ سے ہیں۔ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ اور کلام خدا تھا، اور سب چیزیں اسی کے وسیلہ سے پیدا ہوئیں۔ میرے بھائیوں، یہ وہی وسیلہ ہے، یہ وہی خداوند ہے جس کے بارے میں پولس کہتا ہے کہ ایک ہی خداوند ہے۔ بتھیرے آئیں گے، بتھیرے آئے اور اپنے آپ کو خداوند کہنا پسند کروایا، خداوند اپنے آپ کو کہا، لیکن وہ خداوند نہیں، کیونکہ یسوع مسیح ناصری ہی خداوند ہے، اور صرف ہمارا ہی نہیں، پوری کائنات کا خداوند ہے۔ پریز گاڈ۔ فلپیوں 2 باب 9 اور سے 11 آیت ہم دیکھیں گے، فلپیوں 2 باب 9 سے 11 آیت میں مرقوم ہے، اسی واسطے خدا نے بھی اسے بہت سربلند کیا، یعنی یسوع مسیح ناصری کو بہت سربلند کیا، اور اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں میں اعلیٰ ہے، یعنی اس نام سے جو خدا نے یسوع مسیح ناصری کو بخشا، اس سے اول، اس سے اونچا پوری کائنات، برہمانڈ، پوری یونیورس، ملٹی ورس، کاسموس میں کوئی بھی بڑا نام نہیں ہے۔ آگے دیکھیں گے کہ وہ نام کیا ہے، تاکہ یسوع کے نام پر ہر ایک گھٹنا ٹکے، خواہ آسمانیوں کا ہو، خواہ زمینیوں کا، خواہ ان کا جو زمین کے نیچے ہیں، خدا باپ
کہ جلال کے لیے ہر ایک زبان اقرار کرے کہ یسوع مسیح خداوند ہے۔ یسوع مسیح خداوند، یہ ہے اقرار، یہ ہے میرے بھائیوں میری بہنوں اقرار، اور یہ ہے وہ نام خداوند یسوع مسیح۔ اور یہ وہ نام ہے جو سب ناموں سے اعلیٰ، سب ناموں کے اوپر، جس نام کے آگے تمام گھٹنے جھکتے اور جھکیں گے، وہ یہ نام ہے خداوند یسوع مسیح ناصری۔ خدا نے اس کو یہ نام بخشا۔ پطرس کہتا ہے کہ اسے خداوند کیا۔ داؤد کہتا ہے کہ خداوند میرا چوپان ہے۔ داؤد کہتا ہے کہ میرے خداوند یہوہ سے کہا۔ دیکھیں عزیزوں، جب ہم خداوند کے کلام کو پڑھتے ہیں تو صرف انسانوں نے ہی یسوع مسیح ناصری کو خداوند نہیں کہا، بلکہ فرشتوں نے بھی اسے خداوند کہا۔ دیکھیں لوکا 2:11 میں مرقوم ہے کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند۔ فرشتے جھوٹ نہیں بولتے، تو اس کا مطلب جب ایک ہی خداوند ہے اور وہ خداوند یسوع مسیح ہے تو کسی اور کے پیچھے نہ بھاگیں، وہ آپ کو موت کی طرف لے جائیں گے، آپ کو ہی نہیں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح خداوند خدا نے 10 احکام میں کہا کہ اگر تم غیر معبودوں کو پوجو گے تو میں تمہاری پشتوں سے بدلہ لوں گا، تو وہ تمہاری پشتوں کو تباہ کر دیں گے۔ میرے بھائیوں، تو صرف ایک ہی ذات پوجنے، پرستش، عبادت کے لائق ہے، وہ ہمارے خداوند یسوع مسیح ناصری کی ذات ہے۔ ہم آگے چل کے دیکھیں گے کہ کس طرح یسوع مسیح پرستش کے لائق ہے، اور کہاں یسوع مسیح نے اپنے آپ کو اور کہاں پر رویا، اور مکاشفات میں خداوند یسوع مسیح کی پرستش کے بارے میں لکھا ہے۔ لیکن جان لیں کہ یسوع مسیح خداوند ہے۔ پولس رسول گواہی دیتے ہیں، رومیو 10:9 میں مرقوم ہے، قلم بند کیا گیا ہے، اگر تو اپنی زبان سے یسوع کے خداوند ہونے کا اقرار کرے اور اپنے دل سے ایمان لائے کہ خدا نے اسے مردوں میں سے جلایا تو نجات پائے گا۔ کیا ایمان لانا ہے، کیا اقرار کرنا ہے؟ کہ یسوع ہی وہ خداوند ہے جس کے بارے میں داؤد کہتا ہے کہ خدا نے میرے خداوند سے کہا، جس کے بارے میں پطرس کہتا ہے کہ خدا نے اسے خداوند اور مسیح کیا۔ پولس کہتا ہے کہ اگر تو اپنی زبان سے یہ اقرار کرے کہ یسوع خداوند ہے تو نجات پائے گا۔ اسی طرح کلسیوں 3:17 میں پولس رسول ایک بار پھر اس بات کا اقرار کرتے ہیں، غور سے سنیے گا، اور میں یہ خاص طور پہ ان بھائیوں سے، ان میرے ہم منصب لوگوں سے، ان تمام پاسٹر حضرات، بشپ حضرات، ان تمام مبلغوں سے، ان تمام مبشروں سے مخاطب ہوں، غور سے سنیں۔ کلسیوں 3:17 میں لکھا ہے، اور کلام یا کام جو کچھ کرتے ہو وہ سب خداوند یسوع کے نام سے کرو اور اسی کے وسیلہ سے باپ کا شکر بجا لاؤ۔ کس کے نام سے کرو؟ خداوند یسوع کے نام سے۔ یعنی ہم کچھ بھی کرتے ہیں، کام کریں یا کلام کریں، ہمارا کلام اور کام صرف یہ ہونا چاہیے کہ خداوند یسوع مسیح، یسوع ہی خداوند ہے۔ پہلا پطرس 3:15 میں پطرس رسول گواہی دیتے ہیں، بلکہ مسیح کو خداوند جان کر اپنے دلوں میں مقدس سمجھو۔ پریز گاڈ۔ کیا کہتا ہے پطرس؟ کہ مسیح کو یعنی یسوع مسیح کو خداوند جان کر اپنے دلوں میں مقدس سمجھو۔ میرے بھائیوں، شک نہ کریں کہ یسوع خداوند نہیں ہے، شک نہ کریں کہ یسوع تخلیق ہے، شک نہ کریں کہ یسوع خالق ہے۔ میرے بھائیوں، میرے بہنوں، شک نہ کریں۔ اسی طرح یوحنا جو محبت کا رسول ہے، وہ فرماتا ہے مکاشفہ 17 باب اور اس کی 14 آیت میں، وہ برے سے لڑیں گے اور برا ان پر غالب آئے گا، کیونکہ وہ خداوندوں کا خداوند اور بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ ہلیلویا۔ وہ خداوندوں کا خداوند ہے، وہ سب سے اونچا ہے، سب سے اعلیٰ ہے، وہ تمام معبودوں کے اوپر پوجا کے لائق خداوند ہے۔ دوسرا کرنتیوں 4:5 میں پولس رسول بڑی پیاری بات کرتے ہیں، پھر میں مبشروں، مبلغوں، پادری حضرات سے مخاطب ہوں، بڑی غور سے سنیے گا، کیونکہ ہم اپنی نہیں بلکہ مسیح یسوع کی منادی کرتے ہیں۔ کیا منادی کرتے ہیں؟ ہر بندہ منادی بغل سے بائبل پائی تے نکل جاتا ہے، لیکن جاننا ہے کہ منادی کیا کرنی ہے۔ پولس رسول فرماتے ہیں کہ کیونکہ ہم اپنی نہیں بلکہ یسوع مسیح کی منادی کرتے ہیں، اور کیا منادی کرتے ہیں؟ کہ وہ خداوند ہے، اور اپنے حق میں نہیں کہتے بلکہ تمہارے غلام ہیں۔ کیا منادی کرنی ہے جی؟ کہ یسوع مسیح خداوند ہے، کتے بلیوں کی کہانی نہیں سنانی۔
تو ادھر ادھر کی باتیں کر کے پیسہ بٹورنا نہیں ہے، بلکہ یہ منادی کرنی ہے کہ یسوع مسیح خداوند ہے۔ اس کے علاوہ اور کوئی بات کسی کو بتانے کی ضرورت ہی نہیں میرے بھائیوں۔ اب یہ تو ہم نے بات کی کہ یسوع کی شاگردوں نے گواہی دی کہ وہ خداوند ہے، فرشتوں نے گواہی دی کہ وہ خداوند ہے، یسوع نے خود اپنے آپ کو خداوند کہا۔ یوحنا 13:13 میں بہت پیاری بات ہے جو یوحنا نے ریکارڈ کی اور اس کو قلم بند کیا۔ تم مجھے استاد اور خداوند کہتے ہو اور خوب کہتے ہو کیونکہ میں ہوں۔ غور سے سنیں، یہاں پر یسوع نے اپنے آپ کو خداوند کہا کہ میں خداوند ہوں، اور صرف عام خداوند نہیں بلکہ وہ خداوند جس کے بارے میں پرانے عہد نامے کے نبی، پرانے عہد نامے کے مزامیر لکھنے والے، پرانے عہد نامے کی کتابیں لکھنے والے جس خداوند کو پکارتے تھے، میں ہی وہ خداوند ہوں۔ اور پھر یہاں یسوع نے ایک اور یہاں بڑی پیاری بات کی کہ میں ہوں۔ اور یہاں پر اگر ہم خروج اس کے 3 باب میں جاتے تو وہاں پر خدا نے جب جھاڑی میں سے پکارا، خداوند نے جھاڑی میں سے، وہاں لکھا ہے کہ خداوند جھاڑی میں سے پکارتا ہے اور اپنا نام بتاتا ہے کہ میں ہوں۔ تو یہاں پر یسوع مسیح اپنے آپ کو خداوند کہتے ہیں اور میں ہوں کہتے ہیں۔ تو آپ جان لیں کہ آپ کا ایمان کتنا کامل ہے، آپ کے ایمان میں کوئی کھوٹ تو نہیں، کہیں آپ خداوند یسوع مسیح کو تخلیق شدہ چیز تو نہیں، تخلیق شدہ مخلوق تو نہیں سمجھتے۔ اگر ایمان میں رتی برابر بھی فرق ہے اور آپ اس ایمان کے ساتھ جی رہے ہیں تو میری بھائیوں آج بھی غلام ہیں۔ لوکا 19:31 آیت میں یہاں خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں، اور اگر کوئی تم سے پوچھے کیوں کھولتے ہو، یعنی اس گدھی کے بچے کو کیوں کھولتے ہو، تو یوں کہہ دینا کہ خداوند کو اس کی ضرورت ہے۔ بنی اسرائیل آج بھی جو اسرائیلی لوگ ہیں ان سے آپ خداوند کے نام پہ ان دا نیم آف دا لارڈ کچھ بھی مانگیں گے وہ دے دیں گے، یہوہ کے نام پہ کچھ بھی مانگیں گے وہ دے دیں گے، آدونائی کے نام پہ کچھ بھی مانگیں گے وہ دے دیں گے۔ اس لیے یسوع نے کہا کہ کہنا کہ خداوند کو اس کی ضرورت ہے۔ یہاں یسوع مسیح اپنے آپ کو ایک بار پھر خداوند کہتے ہیں، اور صرف عام خداوند نہیں بلکہ کہتے ہیں وہ خداوند جس کے نام پہ بنی اسرائیل اپنی جان دینے کو تیار ہو جاتی تھی۔ اور یہاں یسوع نے اپنے آپ کو خداوند کہا۔ اب ان لوگوں نے جنہیں یسوع مسیح نے شفا بخشی انہوں نے بھی یسوع مسیح کو خداوند کہا۔ اگر ہم متی 8 باب اور اس کی دوسری آیت دیکھیں وہاں مرقوم ہے، اور دیکھو ایک کوڑی نے پاس آ کر اسے سجدہ کیا اور کہا اے خداوند اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے۔ کیا؟ اے خداوند، ادونائی، یہوہ، وہ نام جو وہ اپنی زبان پر نہیں لاتے تھے، وہ یسوع کو پکار کر وہی کوڑی کہتا ہے جو زندگی کی شاید بازی، زندگی کی ریس ہار چکا تھا، اس دوڑ میں دوڑ کے تھک چکا تھا، رد ہو کے تھک چکا تھا۔ میرے بھائیوں، آپ میں جو مسیحی ہیں ہم بھی اسی کوڑی کی طرح اس دنیا میں ٹریٹ کیے جاتے ہیں۔ جب تک ہم خداوند یسوع مسیح ناصری کو خداوند کہہ کے نہیں پکاریں گے، جب تک ہم خداوند یسوع مسیح پر یہ ایمان نہیں رکھیں گے کہ وہ خداوند ہے، ہم اس کوڑی کی طرح رد ہی کیے جائیں گے، ہم اس کوڑی کی طرح غاروں میں اور قید خانوں میں پھینک دیے جائیں گے۔ تو خداوند یسوع مسیح کو خداوند جان کے اس کی پرستش کریں میرے بھائیوں اور میرے بہنوں۔ تو یہاں پر وہ شخص جسے خداوند یسوع مسیح نے کھڑا کیا وہ بھی ایک یہودی تھا، اور یہودی کبھی کسی کو خداوند نہیں کہتا تھا۔ تو یہاں دیکھیں اس یہودی نے یسوع کو خداوند کہا۔ پھر متی 8 باب 25 آیت میں یہاں پر شاگرد جو یسوع مسیح کے شاگرد تھے، 12 شاگرد جو یسوع مسیح کے ساتھ کشتی کے اندر تھے اور طوفان آتا ہے، وہ بھی یہودی تھے، وہ بھی کسی کو خداوند نہیں کہتے تھے، لیکن یسوع کی قدرت دیکھ کے یسوع پر ایمان لا کے انہوں نے اس کو خداوند کہا۔ دیکھیں متی 8:25 میں کیا لکھا ہے، انہوں نے اس کے پاس آ کر اسے جگایا اور کہا اے خداوند ہمیں بچا، ہم ہلاک ہوئے جاتے ہیں۔ کہ آپ یسوع کو خداوند کہہ کے پکارتے ہیں؟ کہ آپ کہتے ہیں کہ اے خداوند مجھے بچا، میں ہلاک ہوئے جاتا ہوں؟ سوچنے کا مقام ہے۔ پریز گاڈ۔ کلسیوں 1 باب 16 آیت میں بڑی پیاری چیز، بڑی پیاری بات لکھی ہے، بڑی غور سے سنیے گا، اور یہ ان تمام باتوں کو سم اپ کر دیتی، کیونکہ یہ باتیں جو میں آپ کو بتانے والا ہوں یہ خداوند یسوع مسیح ناصری کی صفات ہیں، اور یہ صفات یسوع مسیح کو خداوند ثابت کرتی ہیں۔ پہلی صفت ہے کہ وہ تمام کریشن کا مالک ہے۔ خداوند وہ صرف کہنے کے لیے خداوند نہیں بلکہ تمام خلقت کا خداوند ہے۔
यहाँ देखिए कुलसियों 1:16 में क्या लिखा है, क्योंकि उसी में सब चीजें पैदा की गई, यानी यीशु मसीह नासरी में, आसमानी हो या जमीनी, देखी हो या अनदेखी, तख्त हो या रियासतें, हुकूमतें या इख्तियारात, सब चीजें उसी के वसीला से और उसी के वास्ते पैदा हुई हैं। He is the Lord of all creation. फिर दूसरी बात क्या है कि वो मौत और आलम रवा का खुदावंद है। यीशु मसीह मौत और आलम रवा का खुदावंद है। उसने मौत और आलम रवा पे फतह पाई, उसकी कुंजियां उसके पास हैं। अगर हम मुकाशवा 1:18 देखें, उसमें लिखा है, मैं मर गया था और देख अब्दुल्लाबाद जिंदा रहूंगा और मौत और आलम रवा की कुंजियां मेरे पास हैं। He is the Lord over death and hell. और फिर तीसरी खसूसियात जो खुदावंद की है, यीशु मसीह नासरी की है, जो उसे खुदावंद साबित करती है कि वो अब्दियत का खुदावंद है, सिर्फ आज कल का नहीं या परसों का नहीं, अब्दियत का, अब्दी खुदावंद है। अगर हम मुकाशवा 11 और उसकी 15वीं आयत पढ़ें तो उसमें लिखा है, और जब 7वें फरिश्ता ने नरसिंगा फूंका तो आसमान पर बड़ी आवाजें पैदा हुई कि दुनिया की बादशाही हमारे खुदावंद यानी यीशु मसीह नासरी और उसके मसीह की हो गई, और अब्दुल्लाबाद बादशाही करेगा, वो अब्दुल्लाबाद बादशाही करेगा। यानी खुदावंद यीशु मसीह नासरी अब्दियत का बादशाह, अब्दियत का खुदावंद है, ये उसको खुदावंद साबित करती है। और जो चौथी बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूं ताकि हम इसको जल्दी खत्म कर सकें, कि यीशु मसीह तमाम कुव्वतों का खुदावंद है, वो कादिर मुतलक खुदावंद है। अगर हम मुकाशवा 17 उसकी 14 आयत पढ़े तो मरकूम है, वो बर्रा से लड़ेंगे और बर्रा उन पर गालिब आएगा, क्योंकि वो खुदावंदों का खुदावंद और बादशाहों का बादशाह, और जो बुलाए गए हुए और बरगज़ीदा और वफादार उसके साथ हैं वो भी गालिब आएंगे। यानी वो खुदावंदों का खुदावंद है मेरे भाइयों। तमाम पावर उसके अंडर है, तमाम बादशाह उसके अंडर हैं, तमाम क्रिएशन मखलूकात उसके अंदर हैं। इसी तरह फिलिपियों 2:11 आयत में मरकूम है, और खुदा बाप के जलाल के लिए हर एक जुबान इकरार करे कि यीशु मसीह खुदावंद है। प्रेज़ गॉड। फिर अमाल 10:36 आयत में मरकूम है, जो कलाम उसने बनी इस्राएल के पास भेजा, जबकि यीशु मसीह की मार्फत सुलह की खुशखबरी दे, जो सबका खुदावंद है। वो सिर्फ मेरा और आपका खुदावंद नहीं है, वो सबका खुदावंद है, सबका मालिक है। और खुदावंद 1 2 3 4 नहीं, बल्कि कलाम मुक़द्दस फरमाता है कि एक ही खुदावंद है, और वो खुदावंद हमारा यीशु मसीह नासरी है जी। मत्ती 28 और उसकी 18वीं आयत में मरकूम है, यीशु ने पास आकर उनसे बातें की और कहा कि आसमान और ज़मीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। सो ही इज़ ओमनी पावर, तमाम कुव्वतों का कादिर मुतलक खुदावंद यीशु मसीह नासरी है। तमाम इख्तियार को रखने वाला, अथॉरिटीज़ को रखने वाला खुदावंद यीशु मसीह नासरी है। अब सवाल ये उठता है कि आप के लिए यीशु मसीह नासरी क्या है? क्या वो आपके लिए खुदावंद है? क्या वो आपके लिए मसीह है? क्या वो आपके लिए इकलौता बेटा है? क्या वो आपके लिए फिर आने वाला है? आज अपने आप से सवाल करें। जिस तरह लूका 9 और उसकी 20वीं आयत में यीशु मसीह फरमाते हैं कि तुम क्या कहते हो कि मैं कौन हूँ। आज भी वो हमसे यही सवाल करता है कि तुम क्या कहते हो कि मैं कौन हूँ। अगर आपके ईमान में रत्ती बराबर भी, ज़रा बराबर भी फ़र्क है तो मेरे भाइयों आप अभी भी गुलाम हैं। अपने ईमान को रीचेक करें, इन आयात को दोबारा पढ़ें, इन तमाम बातों को दोबारा सुने, क्योंकि यीशु मसीह ही खुदावंद है। और सिर्फ मेरा और आपका ही नहीं बल्कि पूरी कायनात का खुदावंद है। क्योंकि जब तक कोई ज़ुबान ये इकरार नहीं करती कि यीशु मसीह खुदावंद है, वो निजात नहीं हासिल कर सकती। और कलाम मुक़द्दस कहता है कि हर एक उठना, ख्वाह वो आसमानियों का हो, यानी कोई भी इलाहा हो, कोई भी देवता हो, कोई भी फरिश्ते हो, या किसी भी किस्म की तख्लीक हो जो उसे हम जानते हैं या नहीं जानते हो, देखी हो अनदेखी हो, या ज़मीनी हो या ज़मीन के नीचे के हो, उन सब के घुटने हमारे खुदावंद यीशु मसीह नासरी के आगे झुकेंगे। तो मेरे भाइयों, निजात पानी है तो यीशु ने खुदावंद जानो,
اور اس کی پرستش اور ستائش کرو اور میرے ساتھ جڑے رہیں۔ میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جن لوگوں نے ابھی تک میرے پیج کو پاسٹر نارمن رحیم فیس بک پہ جو پیج ہے اس کو لائک نہیں کیا، پلیز لائک کریں، ان ویڈیوز کو دنیا تک شیئر کریں، ہمارے یوٹیوب چینل لائف اینڈ ٹروتھ منسٹری نیٹ ورکس کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو شیئر کریں تاکہ خداوند کا یہ کلام، سچائی کا کلام دنیا تک پہنچ سکے، کیونکہ جب تک دنیا سچائی سے واقف نہیں ہوگی وہ آزاد نہیں ہوگی، اور جب تک آزاد نہیں ہوگی ہمیشہ کی زندگی میں داخل نہیں ہو سکے گی، ہمیشہ کی زندگی میں داخل نہیں ہو سکے گی تو خدا باپ کے ساتھ نہیں بلکہ شیطان کے ساتھ آگ میں پھینکی جائے گی۔ تو ہم سب کا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم سب یسوع مسیح کی منادی، یسوع مسیح کی بشارت، یسوع مسیح کی انجیل کو دنیا کے کونے کونے تک لے کے جائیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، خداوند آپ سب کو لمبی حیاتی دے۔ آمین۔ May God bless you. Amen.